بلاول بی بی شہید رانی کی تصویر بلاول ہے ظالموں کے دل پہ تیرا تیر بلاول چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے پرسنل سیکرٹری جنید سلیم جیدی کی پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے صدر خلیل ہود حاجی عبد المجید اور نادل قبول کے ہمراہ لیاری بزنجو چوک آمد سینئر ورکر علی نواز بلوچ غلام محمد بلوچ اورنگزیب شامیر عمران بلوچ عامر شریف دانش بلوچ لیاقت بلوچ شیراز بلوچ و دیگر جیالوں نے پرتپاک استقبال کیا جنید سلیم جیدی نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے بختار بھٹو کے ماں بننے پر لیاری کے عوام کے لیے مٹھائی پیش کی اس موقع پر بلاول بھٹو زرداری کے پرسنل سیکرٹری جنید سلیم جیدی نے کہا کہ لیاری کے مسائل کے حل اور روزگار کے حوالے سے ترجیح بنیادوں پر کام ہو رہا ہے جنید سلیم جیدی کا مزید کہنا تھا کہ جلد اسپورٹس کے حوالے سے بھی چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری لیاری کے عوام کو خوشخبری سنائیں گے لیاری کے مقبول کھیل فٹ بال باکسنگ اور سائیکل کو فروغ دیں گے کھیلوں کے حوالے سے سہولیات کو مزید بہتر کریں گے سابق کھلاڑیوں کی بحالی کے سلسلے میں موثر اقدامات کیے جائیں گے جنید سلیم جیدی نے مزید کہا کہ بے روزگار کھلاڑیوں کے لیے ملازمتوں کا بندوبست کیا جائے گا